اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے سورہ اخلاص کا دو دن کا عمل سورہ اخلاص عمل فار ٹو ڈیز ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین آج ہم آپ کی خدمت میں سورہ اخلاص کا عمل لے کر آئے ہیں جس کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں اور رکاوٹ دور ہو جائے گی آپ کی تمام جائز دعا قبول ہوگی انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں رزق میں نیا گھر شادی نیک اولاد قرض سے نجات جاب امتحان میں کامیابی ہر پریشانی اور رکاوٹ سے نجات اور تمام جائز حاجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ اس عمل کو آپ نے لگاتار دو دن کرنا ہے اس عمل کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں عمل کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں آپ کو دو نمازیں پڑھنی ہے دو دو رکعت نماز الگ الگ سلام کے ساتھ پڑھنی ہے نماز کا طریقہ آپ سمجھ لیں آپ نے دو رکعت نماز نفل کی نیت باندھنی ہے پہلی دو رکعت نماز اس طرح پڑھیں پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں پھر 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں دوسری رکعت میں آپ نے پھر سے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں پھر نماز مکمل کر کے سلام پھیر لیں پھر دوسری دو رکعت نماز اس طرح پڑھیں پہلی رکعت میں آپ سورہ فاتحہ پڑھیں پھر 13 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں دوسری رکعت میں آپ پھر سے سورہ فاتحہ پڑھیں پھر اس کے بعد 14 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں پھر نماز مکمل کر کے سلام پھیر لیں پھر نماز کے بعد آپ نے 15 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر سجدے میں جا کر 100 مرتبہ مینس 100 ٹائمز یا توابو پڑھیں دوبارہ سن لیں یا توابو پڑھنے کے بعد آپ نے اٹھ جانا ہے پھر ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا مانگے اپنی ہر جائز حاجت کی دعا مانگے اپنی ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگے ہر بیماری سے شفا کے لیے دعا مانگے انشاءاللہ آپ کی ہر جائز دعا قبول ہوگی اس عمل کو آپ نے لگاتار دو دن کرنا ہے انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ملے گی آمین ثم آمین پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں میرا نام ہے شاہویز خان ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ